ناظرین بڑی مسرت کے ساتھ اور بڑی خوشی کے ساتھ یہ ویڈیو کر رہا ہوں. الحمدللہ ہم نے 20 نومبر کو جناب اعظم صاحب کا ویڈیو اپلوڈ کیا تھا اور 2 ہی دن میں اللہ کا احسان ہے آپ تمام کرم فرماؤں کے کاموں سے 2,51,000 کی اعظم صاحب کو مدد ہوئی. آپ کا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہوا تھا جو میں نے ویڈیو میں بتایا تھا جس کا 1,30,000 روپے قرضہ حسنا باقی تھے, تو آج میں یہ مکان آیا اس افراد کو 1,30,000 روپے دے دیا. آپ کو ویڈیو میں ان شاء اللہ اسی کے بھی اٹیچ کروں گا اور مکان مالک کے بھی 18,000 روپے دے دیا اور کالج کی فیس 30,000 روپے جو آن لائن ہو جائے گی, 20,000 روپے جو اسکول کی فیس 2 بچوں کی وہ بھی آن لائن ہو جائے گی اور ہر مہینہ ان کو ان شاء اللہ تعالیٰ ان کی دوائی جو 48,000 تک کی ہے 4 مہینے کی وہ بھی ہر مہینہ ان کو دوائی بھی آ جائے گی ان شاء اللہ. اور میں خلوص دل سے اور دل کی گہرائیوں سے ان تمام کرم فرماؤں کا شکر ادا کرتا ہوں فیض آپ کی جانب سے جو آپ سب کے تعاون سے آپ اعظم صاحب کی ساری مشکل ساری پریشانی بچوں کے تعلیمات کے خرچے سب الحمدللہ تکلیفوں سے پریشانیوں سے آج 22 نومبر 2019 کو یہ سفر دوش ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے سلامتی دے پھر وہ جلد سے جلد روزی روزگار پہ لگ جائے اور اپنے بچوں کی کفالت کرے. اور میں وقت ناموں کے ساتھ میں ان تمام افراد کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو ہمارے سب سے پہلے خواجہ کمال الدین صاحب کا جو آپ نے سب سے پہلے تعاون کیا تھا اعظم صاحب کو, تحسین الدین انصاری صاحب کا, سانگی صاحب کا, رخسانہ میم کا, آخر صاحب کا, یوسف اسماعیل صاحب کا, علی تحسین صاحب کا جو آپ سب کے تعاون سے آپ کی پریشانی دور ہو گئی. اب آپ سے اعظم صاحب بات کریں گے. الحمدللہ میں فیض عام کا نہ شکر گزار ہوں میں, یہ لوگ میرا وقت پہ ساتھ دیے ہیں, شکر الحمدللہ اللہ کا احسان ہے یہ لوگ کا میرے اوپر, اللہ یہ لوگ کو اس کا اجر دیں گا. یہ لوگ میرا وقت پہ ساتھ دیے ہیں جو میری مدد کیے ہیں الحمدللہ اس کا ہے نا شکر گزار ہوں, جو مجھے وقت پہ پیسہ دیے ہیں الحمدللہ میرے کو جو مدد ہوئی ہے جو فیض عام کی جانب سے 2,55,000 روپے کی مدد ہوئی ہے میرے کو, اس میں جیسے میرے گھر کا کرایہ تھا میرے کو ہے نا کسی سے میں قرضہ لیا تھا 1,30,000 روپے, آج میں بلا کے ان کو بھی دے دیا ہوں میں. اور میرا سب سے بڑا مسئلہ میرے گولیوں کا تھا, الحمدللہ ان کا بھی شکر ادا کرتا ہوں جو صاحب جو گولیوں کا انتظام کر رہے ہیں میرے لیے. اور میرے بچے کی کالج کی فیس تھی 35,000 روپیز, اس کا بھی آن لائن انتظام ہو جا رہا ہے میرے کو آپ لوگ کی جانب سے. اور میرے بچوں 2 بچوں کی اسکول کی بھی فیس ہے اس کا بھی آن لائن ہو جائے گا انتظام, آپ لوگ کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں.